الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أبا واستكبر وكان من الكافرين یہ ٹکڑا رہ گیا اس آیت میں وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ جب ہم نے فرشتوں سے یہ کہا کہ آدم کو سجدہ کرو تو سب نے سجدہ کیا بجوز ابلیس کے سوائے ابلیس کے سب نے سجدہ کیا ابلیس نے کیا کیا ابا واستکبر انکار کیا جو ہے یہ ارادے سے اختیار سے اپنے ارادے سے رکا اور انکار کیا واستکبر اور اکڑا وکان من الکافرین اور وہ تھا کافروں میں سے ابا واستکبر قاضی عبد الجبار معتزلی ہیں بہت امام غزالی کے استادوں میں ہیں ایک بزرگ استاد اسحاق اسفرائنی ان کے وہ معاصر متاخرین معتزلہ میں قاضی عبد الجبار معتزلی نے یہ کہا کہ یہ آیت چار طریقے سے جبر کو باطل کرتی ہے اور مذہب اعتزال کو ثابت کرتی ہے کیونکہ اپنے ارادے سے رکنا یہ اس بات پر دلالت کر رہا ہے کہ اس میں وہ مجبور نہیں تھا کیونکہ جو مجبور ہوتا ہے وہ ارادے سے نہیں روکتا اور استکبار اور اکڑنا جو ہے یہ بھی اپنے اختیار سے نہیں ہوتا وہ کان من الکافرین اور وہ کافروں میں سے تھا جو اپنے اختیار سے کفر نہ کرے اور خدا تعالیٰ اس میں کفر پیدا کر دے اس کو کافروں میں سے کہنا یہ غیر معقول ہے اور اگر یہ بات تسلیم بھی کر لی جائے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے شیطان نے کفر پیدا کیا تو گویا شیطان کو معذور کر دیا شیطان کو عذر یہ ہو گیا کہ میں کیا کرتا تو نہیں ایسا کیا تو جو مذہب کی شیطان کو معذور کرے وہ مذہب مردود ہے تو اہل سنت اور اہل جبر کا عقیدہ جو ہے وہ یہ ہے کہ خدا تعالیٰ کافر میں کفر کو پیدا کرتا ہے کافر اپنے اختیار سے کفر نہیں کرتا بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کافر اور مومن دونوں کے فعلوں کا خالق ہے یہ عقیدہ اہل جبر کا بھی ہے جہم ابن صفوان کے جو معتقد ہیں اور اہل قصب کا جو اہل سنت والجماعت کہلاتے ہیں ان کا بھی یہی عقیدہ ہے کہ خالق افعال اللہ بندے کے افعال کا خالق اللہ ہی ہے یہ دونوں گروہ یہ کہتے ہیں تو اس نے یہ کہا قاضی نے کہ اگر ایسا مذہب کہ جو شیطان کو معذور قرار دے وہ مذہب جو ہے بہت ہی مردود اور نامقبول ہے اور انہوں نے کہا آیت چار طریقے سے مذہب جبر کو باطل کر رہی ہے تو اس کا جواب اہل سنت اور اہل جبر نے یہ دیا جواب اس کا انہوں نے عقلی دیا انہوں نے یہ جواب دیا کہ یہ جو شیطان نے فعل کیا ہے انکار کا اور استکبار کا یہ فعل جو ہے یا تو بغیر کسی قصد کے ہے یا قصد سے ہے اگر بغیر کسی قصد کے یہ فعل کیا ہے اس نے تو بغیر قصد اور ارادے کے فعل کو جائز رکھنا اس بات کو چاہتا ہے کہ گویا عالم جو ہے قدیم ہو جائے
اور اگر قرض اور ارادے سے کیا تو قرض اور ارادہ جو ہے یہ فعل قرض اور ارادے کا کس قرض اور ارادے سے کیا اس نے؟ اس قرض کے کرنے کے لیے کوئی اور قرض اس کو کرنا تھا، پھر اس قرض میں یہی گفتگو ہوگی، پھر اس قرض میں یہی گفتگو ہوگی، یہاں تک کہ تسلسل اور سلسلہ غیر متناہی لازم آئے گا، اور یہ دونوں باتیں محال ہیں. لہذا جتنے اعتراض تم ہم پر کر رہے ہو وہ تم پر وارد ہے. آگے سمجھ رہا ہے؟ یعنی بندہ جو ہے اس کی اور واضح تقریر کر دوں ستائی سے، کہ جو شخص کے کفر پر قادر ہے وہ ایمان پر قادر ہے یا نہیں ہے. اگر فاعل کفر ایمان پر قادر نہیں ہے تو وہ کفر پر مجبور ہو گیا، اور اگر وہ ایمان پر قادر ہے تو پھر کیا وجہ ہے جو اس نے ایمان پر قادر ہوتے ہوئے کفر کو اختیار کیا؟ اس کے لیے کوئی نہ کوئی دائی بائی سبب چاہیے، تو جس سبب کے ماتحت اس نے کفر کو اختیار کیا وہ سبب کس کا فعل ہے؟ اگر وہ سبب بندے کا فعل ہے تو جس طرح اس فعل میں اس کی گفتگو ہو رہی ہے اسی طرح اس سبب میں گفتگو ہوگی، اور وہ سلسلہ لا انتہا چلا جائے گا. اور اگر وہ فعل بندے کا نہیں ہے، شیطان کا نہیں ہے، تو وہ سبب خدا ہے اور خدا کا فعل ہے، یہی معنی اس کے مجبور ہونے کا. یہ دلیل کی تقریب ہے. آپ نے خیال تقریب واضح ہو گئی، پھر وضاحت کر دوں. بہت مشکل چیز ہے لیکن بہرحال سمجھ میں آتی ہے. یہ دلیل انہوں نے بیان کی. ایک یہ بات بیان کی انہوں نے، یہ بات سمجھ میں آ گئی نا، ایک یہ بات بیان کی کہ اللہ تعالیٰ کو یہ علم ہے کہ یہ ایسا کرے گا. ہر شخص کے متعلق، شیطان کے، فرعون کے، ابو لہب کے، مومن کے، کافر کے، سب کے متعلق، تو اللہ تعالیٰ کو یہ علم تھا کہ یہ نافرمانی کرے گا. تو نافرمانی اگر وہ نہ کرتا تو اللہ تعالیٰ کا علم جہل سے بدل جاتا، اور اللہ تعالیٰ کا علم کا جہل سے بدل جانا ناممکن ہے. لہذا اس کا نافرمانی کرنا قطعی واجب و ضروری ہے، وہ کر کے رہے گا، مجبور ہے وہ نافرمانی کرنے پر. یہ دو دلیلیں بیان کی، اور ان دونوں دلیلوں کے متعلق تمام ائمہ سنت کا یہ خیال ہے کہ اس کا کوئی جواب نہیں دے سکتا، اور معتزلہ نے اس کا جواب نہیں دیا بلکہ انہوں نے اپنے مقصد کو اور مختلف دلیلوں سے ثابت کیا. ان دلیلوں میں غلطی نہیں پکڑی، اس وجہ سے ان کو جرأت ہو گئی. امام فخر الدین رازی رضی اللہ عنہ نے یہ فرمایا کہ اگر اولین اور آخرین جمع ہو جائیں تو اس پر خط نہیں، ایک خط نہیں کھینچ سکتے. یہ اتنی دو مستقل دلیلیں ہیں. دونوں دلیلیں میں نے آپ کے سامنے مختصر طریقے میں بیان کر دیں، اور پھر اگر آپ کہیں تو اگر نہیں سمجھ میں آئی تو پھر دوبارہ بیان کر دیں. یعنی اللہ تعالیٰ کو یہ معلوم ہے کہ ابو جہل کفر کرے گا، ٹھیک، اب اگر وہ کفر نہ کرے تو اللہ تعالیٰ کا علم جہل ہو جائے گا، اور یہ ناممکن ہے، لہذا اس کا کفر کرنا جو ہے لازم ہے، لہذا ابو جہل جو ہے کفر کرنے پر مجبور ہے. یہ دلیل کا یہ خلاصہ ہے. دوسری دلیل یہ ہے کہ جو فعل کر رہا ہے اس کے خلاف پر قدرت ہے یا نہیں ہے. اگر قدرت نہیں ہے تو وہ مجبور ہو گیا جو بھی کچھ کر رہا ہے. مومن ایمان پر مجبور ہو گیا، کافر کفر پر مجبور ہو گیا، کیونکہ دونوں کو، ان دونوں میں سے ہر ایک کو اپنے فعل کے خلاف پر قدرت ہی نہیں. اور اگر قدرت ہے تو باوجود قدرت ہونے کے پھر کیا وجہ کہ اس نے اس فعل کو اختیار کیا، اس کو نہیں کیا؟ ایمان کو اختیار کیا، کفر کو اختیار نہیں کیا، کفر کو اختیار کیا، ایمان کو اختیار نہیں کیا، اس کی کیا وجہ؟ اس کے لیے کوئی واجب وجہ اور سبب اور دائی ہونا چاہیے، اور وہ سبب اور وہ دائی اور وہ وجہ یا اسی بندے کا فعل ہے یا اس بندے کا فعل نہیں ہے. اگر اسی بندے کا فعل ہے تو جس طرح اس کے پہلے فعل میں گفتگو ہو رہی ہے،
کہ وہ اس پر قادر ہے یا قادر نہیں ہے. اسی طرح اس سبب میں گفتگو ہوگی کہ اس سبب کے ایجاد پر یہ بندہ قادر ہے یا نہیں ہے. اگر نہیں ہے تو مجبور ہو گیا, اور اگر ہے تو پھر اس کے لیے ایک اور سبب چاہیے, یہاں تک کہ سلسلہ سبب کا لا انتہا چلا جائے گا اور تسلسل لا جائے گا. اور اگر بندے کا یہ فعل نہیں ہے, خدا کا فعل ہے, تو بس یہی ہم کو ثابت کرنا تھا, وہ مجبور ہو گیا. یہ رو تو اس آیت کے اندر ان کو جواب یہ دینا چاہیے تھا کہ اس آیت سے یہ پتہ چلتا ہے ابا واستکبر, اس نے انکار کیا اپنے ارادے سے اور اکڑا اور وہ کافروں میں سے ہو گیا. تو چونکہ قرآن کی آیت تھی, اس لیے قرآن ہی کی آیت سے اس کا تعارف ہونا چاہیے تھا. عقلی دلیل کے بیان کرنے کی ضرورت یہاں نہیں تھی. جب وہ عقلی دلیل بیان کرتے تو یہ عقلی دلیل اس کے معاذ یہ ضابطے کی چیز ہوتی. آپ نے خیال کر لیا, انہیں تو یہ آیت پڑھنی چاہیے تھی کہ جس آیت سے جبر ثابت ہوتا ہے. اس نے کہا رب بما ہو اے کریم, اے رب تو نے جو میرا اغوا کیا ہے اس کی وجہ سے میں بھی ان سب کو لٹا دوں گا اور سب کو تباہ کر دوں گا سوائے چہرے چند مخلص بندوں کے. یہ آیت اس کی بالکل خلاف ہے. رب بما اغویتنی, اس نے اغوا کو اپنے اغوا کو شیطان نے رب کی طرف منسوب کیا, یہ آیت تھا اس کا معارضہ. آپ کا خیال ہو رہا ہے, انہوں نے یہ نہیں کیا, انہوں نے اپنی دلیل جہاں ہوا مقابلہ معتزلہ سے تو اہل سنت نے اور اہل جبر نے اپنی دلیل سے کام دیا. انہیں وہ تو قرآن کی آیات جو معارض ہیں اس کے وہ بیان کرنی چاہیے تھی. وہ آیت جس سے کہ قدر ثابت ہو رہا ہے اور اختیار ثابت ہو رہا ہے, اس کا جواب ان آیات سے دینا چاہیے تھا کہ جن آیات سے جبر ثابت ہو رہا ہے. اب یہاں تو بحث قرآن سے ہو رہی ہے نا, شرعی بحث ہو رہی ہے, اپنی بحث کی ضرورت ہی نہیں تھی. انہوں نے جواب جب دیا ہے, یہ دو دلیلیں بیان کی ہیں, انہیں پر ان کا بڑا زور ہے, بڑی تفصیلیں ہیں اس کی, اور بہت اطمینان ہے ان کو ان دونوں دلیلوں پر. آپ سمجھ گئے نا, یعنی ان کو تو یہ جواب دینا چاہیے تھا کہ رب بما اغویتنی, شیطان نے اغوا کو اپنے رب کی طرف منسوب کیا اور رب کو مغوی ٹھہرایا, اور رب نے یہ سننے کے بعد اس کا رد کیا نہیں کہ تو جھوٹ بول رہا ہے, میں نے اغوا نہیں کیا. یہ نہیں کہا خدا نے, اس نے یہ کہہ دیا فلحق والحق اقول, اچھا تو ٹھیک کہہ رہا ہے تو میں بھی ٹھیک کہہ دیتا ہوں کہ سبھی کو جہنم سے بھر دوں گا. اس نے پلٹ کے یہ جواب دیا, یہ نہیں کہا کہ تو میری طرف کیوں اغوا کو منسوب کر رہا ہے. اور یہ دونوں دلیلیں صحیح نہیں, غلط ہیں. یہ دونوں دلیلیں ان کی صحیح نہیں ہیں, اور میں نے اس کی تحقیق کر لی, یہ بالکل جدید تحقیق ہے. باقی غلط ہیں. یہ دلیل جو ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو علم تھا اور یہ شیطان جو ہے شیطنت اور کرے گا اور انکار کرے گا اور کفر کرے گا. آپ سمجھ گئے نا, نو سے صحیح ہے, حق ہے, لیکن کسی شے کے علم سے یہ لازم نہیں آتا کہ وہ شے جو ہے جبری ہو جائے. اس شے کا وقوع ضرور ہوگا, وہ شے ہو کے ضرور رہے گی. اللہ تعالیٰ نے اگر یہ جان لیا کہ شیطان یا ابو جہل کافر ہوگا تو ضرور بھی ضرور کفر ضرور صادر ہوگا اس سے, لیکن اس سے یہ لازم نہیں آتا کہ وہ کفر جو ہے جبرن ثابت ہوگا, بلکہ اختیارن ثابت ہوگا. جہاں اس نے کفر کو جانا وہاں کفر کے اسباب جو ہیں ان کو بھی جان لیا. پہلے شیطان کو جانا اس نے, پھر شیطان کے اسباب کو جانا, پھر ان اسباب کے جو نتیجہ تھا کفر, اس کو بھی جانا. آپ نے خیال کی, سمجھ میں بات آئی؟ یعنی جب یہ جان لیا کہ ابو جہل کافر ہوگا تو اس نے وہاں یہ بھی جان لیا کہ یہ اپنے وحی ہوگی,
نبی آئے گا، نبی دعویٰ کرے گا، اس کے سامنے دین پیش کیا جائے گا، اور یہ پیش ہونے کے بعد دین کے اپنے اختیار سے اس کا رد کر دے گا اور انکار کر دے گا، یہ جانا اس نے. اس کے اللہ تعالی کے جاننے سے اس کا مجبور ہونا لازم نہیں آیا. آگے نا آپ کے خیال، اور اگر جاننے اور اگر یہ کہا جائے کہ اس کے جاننے سے وہ مجبور ہو جائے گا، تو یہ بات بتاؤ کہ اللہ تبارک و تعالی نے جب یہ جان لیا کہ یہ کفر کرے گا تو اس کے کیا معنی ہے؟ یعنی یہ اپنے اختیار سے کفر کرے گا یا میں کفر اس میں پیدا کروں گا؟ اگر یہ معنی ہے اللہ تعالی کے جاننے کے کہ یہ اپنے اختیار سے کفر کرے گا، تب تو جبر ثابت ہی نہیں ہوا. اور اگر یہ معنی ہے اللہ تعالی کے جاننے کے کہ میں اس میں کفر پیدا کروں گا، یہ اللہ تعالی نے جان لیا، تو یہ اول مسئلہ ہے، یہ اس کے جاننے سے ثابت نہیں ہوتا. یہ بڑی اہم بات ہے. اسی میں تو گفتگو ہو رہی ہے کہ اللہ پیدا کرتا ہے یا بندہ پیدا کرتا ہے. تو اللہ تعالیٰ اگر یہ جان لے کہ میں اس میں کفر پیدا کروں گا، تو یہی تو دعویٰ ہے. یہ دعویٰ اسی دلیل سے کیسے ثابت ہو سکتا ہے؟ نہیں سمجھا. یہی مشکل بات تھی. بہت خیر، بہرحال اللہ تعالیٰ آپ کو توفیق دے. سمجھ آئی بھائی نہ آئی کا کیا وقت ہو گیا؟ چار بجے، چار کے بیس منٹ ہو گئے، تو پھر وہ اگلے اتوار کو رکھیں. یہ پانی ذرا ٹھنڈا، یہ گرم تھا پانی، مجھے بہت ٹھنڈا تھا. تو آپ دیکھیے کیا یہ مختصر مضمون بیان کر دیتا ہوں، تاکہ آئے تو ختم کر دیتا ہوں، تاکہ آپ کا قصہ ہو جائے. یہاں تک تو آپ کی سمجھ میں آ گیا نا سب مضمون. یہ بہت اچھا مضمون تھا، یہ سب سمجھ میں آ رہا تھا. اس میں کچھ زیادہ اشکال اور دقت تو ارے وہ نہیں تھی، بہت کافی چیز ہے. پہلے تو آپ یہ سمجھیں، اب ایک ضابطہ میں آپ کو بتاتا ہوں. یہ آپ کا تعلق کا مولانا جیلانی صاحب کے اس علم سے کا ہے، یہ اس لائن کی چیز ہے. یہ آپ بھی سمجھیں اور آپ سب سمجھیں کہ جتنی بھی غلطیاں ہوئی ہیں آج تک، مجھے بہت زیادہ تجربہ ہے اس کا. میں نے بہت پریکٹس کی ہے اس کی، اور میں نے نکالی ہیں وہ باتیں کہ یہ فلا فلا شخص سے جو غلطی ہوئی کیوں ہوئی، اس میں کیا خرابی ہوئی، اس میں کیا خرابی ہوئی، اس میں کیا خرابی ہوئی. تو مجھے سب جگہ ایک ہی خرابی ملی جو سب میں وہی تھی. اور وہ خرابی کیا ہے کہ جو چیز یہاں جتنے آدمی آئے ہوئے ہیں اور یہاں داخل ہونے سے قبل جس کی جیب میں جو کچھ تھا وہ موجود تھا، اب یہاں سے اٹھنے کے بعد اگر وہ چیز نہ ملے جیب میں، تو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ وہ یہیں گری ہے، وہ کسی دوسری جگہ نہ تلاش کرے. یہ جس راستے سے آئے ہیں اس راستے سے، اور یا جس راستے سے گزریں گے اس راستے پر، اس کو ڈھونڈیں تو وہ مل جائے گی، اس کے علاوہ کسی راستے میں نہیں ملے. ہمیشہ ہر غلطی کا سبب یہ ہوا. آپ کی آیت کی تفسیر آئندہ اتوار کو انشاءاللہ ہوگی، اس کے اندر بہت دقیق مضامین ہے. ابا وسکبرا وکان من الکافرین، یہ بڑی مشکل آیت ہے اور اس کے متعلق بڑی باریک باتیں. یعنی ترجمہ تو اس کا یہ ہے کہ اس نے اپنے ارادے سے انکار کر دیا، اور پھر نہ صرف انکار کیا بلکہ اقوا اور کافروں میں سے ہو گیا. یہ تو اس کا لفظی ترجمہ ہے. اس کے متعلق بڑی باریک اور دقیق باتیں ہیں جو میں آپ کو بتاؤں گا، جو میری رائے ہیں وہ بھی بتاؤں گا. اب یہ کسی صاحب کا ایک مضمون ہے، اس میں بتا دوں. تو اس اصول کو آپ غور کر لیں. ہر غلطی کا سبب یہ رہا ہے، ہر غلطی کا سبب یہ رہا ہے کہ ایک لائن کی چیز دوسری لائن میں تلاش کی جائے، یا ایک لائن کی چیز کو دوسری لائن میں شامل کر دیا گیا ہو. بس یہ وجہ ہوئی ہے غلطی کی، اور کوئی وجہ نہیں ہے. علاج اس کا کیا ہے کہ اس کو جس لائن میں تھا اسی لائن میں لانا چاہیے، جب تک اس لائن میں نہ لایا جائے گا انہیں ملے. بس یہ جائے. جیسے حصے مثال سے آپ اس کو سمجھ لیں، تو میں نے آپ کو دن بھی بتائی تھی اور پھر دوبارہ اس کو بیان کر دوں کہ 30 انڈے پیسے کے 3 دن کے حساب سے خریدے. یہ مثال میں نے گھڑی
آپ سمجھ گئے نا اس مسئلے پر استدلال کے لیے دس پیسے کے ہوئے اور تیس انڈے پیسے کے دو دو کے حساب سے خریدے پندرہ پیسے کے ہوئے ہو گئے نا تو تیس تیس ساٹھ ساٹھ انڈے ہو گئے دس اور پندرہ پچیس پیسے کے ساٹھ انڈے ہو گئے تو پیسے کے تین ایک میل کے اور پیسے کے دو ایک میل کے پیسے کے تین گھٹیا پیسے کے دو بڑھیا تو دو پیسے کے پانچ ہوئے ہیں تو دو پیسے کے پانچ کے حساب سے انہیں بیچ ڈالا کہتے پنجہ بیچ ڈالا ساٹھوں کو ساٹھوں کو ساٹھ میں کتنے پنجے یہ ہمارے یہاں کا پرانا حساب ہے ہم یہ آٹھ رکھے کچھ نہیں جانتے لانت تو بوا لانت بس بارہ پنجے ہر پنجے میں سمجھ گئے نا پیسے کے تین گھٹیا پیسے کے دو بڑھیا ٹکا پنجے کے حساب سے ہم نے بیچا تو بارہ پنجے ہو گئے بارہ پنجے بارہ ٹکوں کے بک گئے یعنی چھ آنے کے اور خریدے تھے وہ پچیس پیسے کے سوا چھ آنے کے ایک پیسہ گھٹ گیا کہ جس حساب سے خریدے اسی حساب سے بیچے آپ سمجھ گئے نا اور پھر پیسہ گھٹ گیا کتنی دقت اس مثال کو ہم نے استعمال کر دیا اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑی صفائی سے اس کو بیان کیا ہے تمام جہان مل کے کوشش کرے تو نہیں بیان کر سکتا مجھے بڑا افسوس ہے میں اسی لیے برابر اسد صاحب کے واسطے دعا کرتا ہوں کہ میں نے پچاس برس غور کر کے اپنی عمر کو تباہ کر دیا ان کے کہنے سے میں قرآن کو دیکھنے لگا خدا تعالیٰ اس کی برکت اور رحمت ان کو نازل کرے ان کے اوپر مجھے نہیں معلوم تھا یعنی اس کی چند آیتوں کا مجھے علم ہوا اور تو مجھے میری آنکھیں کھل گئیں اور میں نے کہا یہ ساری عمر میری بیکار چلی گئی بڑا رنج ہوا مجھے میں نے اس درجے اس کی پریکٹس کی ہے چھیالیس برس میں کہ آپ دیکھیے معلومات نہ ہو وہ تو ہے اور بات یعنی میرے پاس کتاب نہیں معلومات نہیں یہ تو چیز اور ہے لیکن خالی ذہن ہو کر بیٹھے اگر رسو میرے مقابلے پر تو ممکن ہے غلطی کر جائے اور میں صحیح بات نکل جاؤں اتنا دام ہے اتنی مجھے یہ دوسری بات ہے کہ اس کے بعد معلومات زیادہ اس کی ایسی مثال ہے کہ ہم بازار سے ادھار مال خرید کے لاتے ہیں اور کارخانے والوں کے لاکھوں روپے کا مال پڑا ہوا ہے نہیں آ رہا ہے آپ کے خیال میں اب ہم نے ایک کاریگر بٹھا کے دو چار جوڑے اس کے بنوا لیے جب جتنا سامان ہے اتنا بنوا لیتے ہیں نہیں ان کے پاس بے شمار سامان تیار رکھا ہوا ہے بھائی یہ فرق ہے کوئی فرق نہیں جب نئے سرے سے وہ بھی خالی ہاتھ ہم بھی خالی ہاتھ ان کو بھی کدال پھاڑوا دیا ہمیں بھی دیا یہ دونوں مل کے کام کریں تو برابر کام کریں گے یا کم کریں گے پرائز نہیں کرتے آپ کی سمجھ میں آ گئے اور یہ مجھے شروع سے یہ بات معلوم تھی یعنی استخراج کا طریقہ جو ہے یہ رہ بھی ہے میں نے سیکھا نہیں کسی سے مجھے بتایا نہیں کسی نے تو میں نے یہ مثال اور مجھے بغیر سوچے مثال میرے سامنے آتی ہے کوئی سوچنے کی ضرورت نہیں ہے اتنے جلدی بیان کیسے کر سکتا ہے اور یہ بات مجھے شروع سے معلوم تھی کہ ہدایت جو ہے وہ خدا کے بغیر نہیں ہونے کی قل ان الہدى هدى اللہ ہے قل ان الہدى اللہ هو الہدى اللہ ہی کی ہدایت ہدایت ہے باقی کچھ اگر خدا ہدایت کر دے سب کچھ آ جائے گا خدا نہ ہدایت کرے لاکھ دلیلیں بیان کرو کچھ کرو سمجھ میں نہیں آیا تو یہ پیسے کی اب ہم نے تلاش کیا کہ یہ پیسہ کہاں گیا تو اب بارہ پنجے ہیں تو بارہ پنجوں میں پیسے کے دو بڑھیا اور پیسے کے تین گھٹیا تو بارہ دونی چوبیس تو بڑھیا ہو گئے اور بارہ تین چھتیس گھٹیا ہو گئے اور چھ وہ تیس تیس خیال میں آ گیا نا تو چھ بڑھیا گھٹیا میں پڑ گئے چھ بڑھیا جن کی قیمت تین پیسے تھی گھٹیا میں پڑ کر وہ دو پیسے میں بک گئے ملانے میں تو بڑھیا کی سمجھ آ گیا نا تو بڑھیا کو گھٹیا میں ملانے کا یہ انجام ہوا کہ راس المال بھی کیا نفع تو نفع راس المال تو اس نے ایک ضابطہ بتا دیا لا تلبسوا الحق بالباطل اصلی کو نقلی کے ساتھ نہ ملاؤ امیزی شور حق کو باطل کے ساتھ مت ملاؤ سمجھ میں آئے گی حق کے معنی اصلی اصلی ہی میں نقلی ہی مت ملاؤ سارا عالم اسی سے چلا ہوا ہے نا یہ میرے سے کر رہا ہے ان سے پوچھو تو صحیح ہے تمہیں معلوم کہاں سے ہوا عقل تو دریافت کر نہیں سکتی اور کتاب سے بتاؤ تو سرد پیش کرو کہ فلاں کتاب میں موجود ہے سوائے اس کے کہ آسمانی کتاب سے بتا سکتے ہو تو اس پر ہمارا ایمان ہے کہ توبہ کر لیجیے رفی زبر الاولین یہ قرآن کے جو مضامین ہیں اگلوں کی کتابوں میں موجود ہیں آپ کی سمجھ رہے نہیں سمجھ رہا ٹھیک تو یہ مثال تو ایسی ہے کہ سب سمجھ گئے ہوں گے اب اس مثال پر جب ہم منطبق اب مسئلہ کرتے ہیں جیسے چشتی صاحب نے فرمایا تو اب وہ بات ذرا باریک اور مشکل ہے اسے غور کریں وہ فلسفے کی بات ہے اب انہوں نے ایک طریقہ یہ بھی رکھا ہے فلسفیوں نے علم کی معیار کہ ایسی بات کرو جو عوام کی سمجھ میں نہ آئے
یہ بڑا عالم ہے, حالانکہ یہ انتہائی جہالت ہے جو سمجھ میں آئے سمجھانا. ارے بڑے عالم کی بات تو یہ ہے کہ جو ہم سمجھ ہو کم سمجھ ہو وہ بھی سمجھ جائے. ان کی ایسی باتیں جو سمجھدار ہے وہ الگ گیا. ہم نے کہ غزالی اور رازی اس قسم کے جلیل و قدر فضلاء جو تھے وہ مناسبت ہوتی ہے نا, تو یہ تو بہت سائل ہیں یہ سب الج گئے. وہ جب اس سے دل لگا ہوگی نا, وہ تو شیطنت ہے. فلسفہ جو ہے وہ تو تیر وقت میں ہے ہو گئی ہے. فلسفہ جسے کہہ رہے ہیں یہ تو وہ تے ہے نا جو وقت میں ہے ہو جاتی ہے. وہ اصل میں فلسفت جو ہے وہی شیطنت ہے. دونوں رباعیاں ایک ہی چیز ہے. ایک معنون کے یہ دو عنوان ہیں. اس نے یہ بیان کیا, ارسطو نے کہا. ہاں ارسطو نے یہ کہا. آپ غور کر لیں گے مضمون جب آئے تو پھر لکھ لیجیے گا, ورنہ وہ مضمون باریک ہے. اس میں کوئی شک نہیں, یہ صحیح ہے کہ باریک اور مشکل ضرور ہے, لیکن وہ کوئی خوبی تو نہیں. اس کا سب لسان ہے عربی میں بھی قرآن, آسان کر دیا ہم نے سمجھانے کے لیے. خوبی تو آسانی تھی, مقصود اس ذات تو آسانی ہے, دشواری نہیں ہے. نہیں سمجھا, قدم قدم چلنا یہ آسان ہے, اچھل کے چلنا یہ دشوار ہے. منہ کے بل گرے گا سر پھٹ جائے گا. یہ گردے وردے میں لگ گئی تو چلو پھر چلا ہی نہیں گیا, ذہن بیٹھ گیا نا. تو یوسف جو ہے وہ باقاعدہ ہے اور یوسف جو ہے وہ بے قاعدہ ہے. ہمارا آیا ہے تم پھر دین میں حرج, دین میں کوئی حرج نہیں کیا ہے, اور دشواری میں حرج ہے. تمہاری ہوا کہ دشواری دین نہیں ہے, دین یوسف ہے. آپ نے جو ہے ملتا آپ نے خیال ہوا کتنی اچھی لگی, ذہن بیٹھ گیا نا. جی تو اس نے یہ کہا, زمانہ کے معنی سب جانتے ہیں سامعین, جس نے اس کی حقیقت کوئی نہ جانے وہ اور بات ہے, زمانے کو سب جانتی. زمانہ قدیم ہے. یہ تقریر کی معلم اول حکیم العظیم ارسطو نے, بہت بڑا حکیم ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے 300 برس پہلے ہے پرانا حکیم, اور اسی کے فلسفے کا رواج جو دیا ہے شیخین نے دیا ہے, شیخ ابو علی نے اور شیخ فیضان نے. اسی کے ترجمان ہیں اور اس کے مذہب کے ناطے اور بڑی عقیدت اس سے رکھتے ہیں, وہ سب اس کو مانتے ہیں. تو اس نے یہ کہا کہ زمانہ قدیم ہے, یعنی قدیم کے لیے مانے کہ ہمیشہ سے ہے. ایسا نہیں ہے کہ پہلے نہ ہو اور پھر ہو. اور زمانے کی حقیقت کیا ہے, یہ حرکت کی مقدار کا نام ہے. کون سی حرکت, جو کل حرکتوں کو لیے ہوئے ہے. وہ فلک الافلاک کی حرکت ہے جو کل حرکتوں کو لیے ہوئے ہے. فلک الافلاک کی حرکت کی مقدار کا نام زمانہ ہے. وہ حرکت کی مقدار کا نام زمانہ ہے. کیا چیز ہے وہ, جس سے کہ دوسری حرکتوں کی کمی اور بیشی معلوم ہوتی ہے. یعنی یہاں سے یہاں تک جانا ہے نا, مثلاً یہاں سے یہاں تک جانا ہے تو تیز والا جلدی یہاں پہنچ جائے گا اور دیر والا دیر میں پہنچے گا. اگر آپ کہ جب دو چیزیں ممکن ہوتے ہوئے کسی ایک شے کو اختیار کر لیا گیا تو یہ بغیر کسی وجہ کے فیل ہوا نا, تو جو شے بغیر کسی وجہ کے پھر ہوا, یہی کائنات کا تمام کائنات کی مقدار جو ہے, زمین کی آسمان کی سب, جو زمین کا موجود رقبہ ہے اس سے ایک گز زیادہ بھی ہو سکتا تھا اور ایک گز کم بھی ہو سکتا تھا. پھر کیا وجہ, نہ زیادہ ہوا نہ کم ہوا, معین ہوا. تو معلوم ہوا کہ کسی معین نے اس کو معین کیا ہے, اس کی ذات کا تقاضا نہیں ہے, تو وہی اس کا خالق ہے. خیال آ گیا نا. تو خالق پر دلیل دلالت کیا شے کر رہی ہے کہ بغیر کسی وجہ کے ممکن میں سے کسی ایک ممکن کو اختیار کر لو. جو موجود رقبہ ہے سورج کا 159 گنا ہے زمین سے, یہ رقبہ 160 گنا بھی ہو سکتا تھا اور 150 گنا بھی ہو سکتا تھا زمین سے,
اور اس سے بھی کم ہو سکتا تھا، اس سے زیادہ بھی ہو سکتا تھا، دونوں طرفوں میں لا انتہا امکانات ہیں، لیکن ان سب امکاناتوں میں سے بغیر کسی وجہ کے ایک خاص معین چیز کو اختیار کر لینا، یہ علامت اور دلیل ہے اس چیز کی کہ اس نے یہ فعل اس کے لیے خالص ہے. تو خالق کے وجود پر دلالت کرنے والی کیا شے ہوئی؟ وہ فعل کہ جس فعل کے لیے کوئی کمیت نہ ہو، کوئی لمیت نہ ہو، بے وجہ جو فعل کیا جائے وہ وہی دلیل ہے اس کے وجود. آئیے نا، ویسے آپ شناخت کر کے دیکھ لیجئے کہ خدا بھی شے ہے، یہ بھی شے ہے، تو خدا کی معرفت شے سے نہیں ہو سکتی جی. خدا بھی موجود، یہ بھی موجود، آپ بھی، ہم بھی، ہم بھی موجود، خدا بھی موجود، تو شناخت کیسے ہوگی؟ دونوں جب موجود ہیں تمیز کیسے ہوگی؟ نہیں سمجھ رہے آپ؟ یہ بھی پان، یہ بھی پان، تو تمیز نہیں ہونے کی نا، جب تک کہ دونوں میں سے کسی ایک میں خصوصیت نہ ہو، اس خصوصیت کی بنا پر تمیز ہوگی. تو شے جو ہے وہ مشترک، موجود مشترک، علم مشترک، قدرت مشترک، تمام اسباب آپ دیکھتے چلے جائیے، سب مشترک ہیں خالق و مخلوق کل چیزیں. تو اب جو تمیز ہوگی وہ کس چیز سے ہوگی؟ وہ صرف ایک ہی چیز ہے کہ اس کا فعل بے وجہ ہے، ان کے فعل بے وجہ ہے. تو بے وجہ فعل جو ہو رہا ہے یہی علامت ہے اس بات کی، آگے نا، یہی اس کے وجود کی دلیل ہے. تو وہ پہچانے گیا اس بات سے خدا کیسے، آپ کی سمجھ میں آ گئی، ذہن بیٹھ گیا نا، اس کے فعل کیوں آئے؟ تو یہ الٹی بات ہو گئی، گویا خدا کی معرفت ہی نہیں. تو خدا کی معرفت ہوتے ہی سوال نہیں پیدا ہو رہے، آپ سمجھ گئے نا یا نہیں؟ اس کے فعل سے سوال نہیں ہو سکتا، کیونکہ صحت جو ہے، سلامت جو ہے، اس سے سوال نہیں ہوا کرتا. آپ نہیں سمجھنا ہے، کبھی کوئی شخص آپ سے یہ نہیں کہنے کا کہ آپ کے چہرے پہ بڑی رونق آ رہی ہے، آپ کتنے تندرست ہیں، کیوں ہے؟ لیکن اگر کلے کی چٹار ہڈے نکل آئے تو پوچھیں گے کیا بات ہے، خیر تو ہے، ٹی بی ہے، کیا ہے، بیماری ہے؟ مدد سے سوال ہوگا، صحت سے کبھی سوال نہیں ہوگا. تو آگے نا، آپ کے خیال ہر شے کو آپ دیکھ جائیے، جتنی بھی چیزیں ہیں، کہیں بھی سوال نہیں ہونے کا، کیونکہ صحت خدا کا فعل ہے، وہ آپ کا فعل ہے، ریلو ہے یہ نا، خدا کے فعل کو دیکھ جائیے ہر جگہ، کہیں بھی سوال نہیں ہونے. جتنے اس کے افعال کی فہرست ہیں، اب سے فرض تک، سب جگہ آپ دیکھ جائیے کہ کہیں سوال نہیں ہونے. آگے نا، آپ کے خیال بس یہ چیز ہے کہ اس کے فعل سے سوال نہ ہو، اسی سے شناخت ہو گئی کہ ایسا شخص، ایسی چیز موجود ہے کہ جس کے فعل سے سوال نہ ہو، وہی خالق عالم، اس کے فعل سے سوال نہیں ہونے کا. تو شناخت کیسے ہوئی خدا کی؟ کہ جس کے فعل سے سوال نہ ہو سکے وہ وہی خدا ہے، اور جس کے فعل سے سوال ہو وہ خدا نہیں. دین بھائی نا، جیسے اب کپڑوں میں اکثر آپ نے دیکھا ہے، تندور سے ہم لاتے ہیں روٹیاں، کپڑا جلنے لگتا ہے، آپ پوچھئے، اب اس سے مثال ہے، اتنی بیین مثال، اب یہ کپڑا یہ جلنے لگتا ہے، اب پوچھا جا رہا ہے یہ کپڑا گرم کیوں ہے، کیا جواب ہوگا؟ گرم روٹیاں اس نے رکھی گئی، یہی جواب دو گے نا، کپڑے کی ذات کا تقاضا نہیں تھا گرمی، سوال یہ ہوا، غیر ذاتی فعل ہے نا، نہیں سمجھے آپ؟ آپ سمجھ رہے ہیں، آپ سمجھیے، یعنی وہ کپڑے کی ذات کا فعل نہیں ہے گرمی، تو سوال پیدا ہوا کہ یہ گرم کیوں آئے، کہا جائے گا کہ اس میں گرم روٹیاں رکھی گئی تھی، اب روٹی کی بھی ذات کا تقاضا نہیں ہے گرمی، آپ سمجھ گئے، پوچھیں گے روٹی گرم کیوں ہے، یہ ابھی تندور میں سے نکلی ہے، یہ جواب دیا جائے یا کچھ اور ہوگا؟ پھر یہ ہوگا کہ تندور گرم کیوں ہے، آپ سمجھ رہے ہیں، کیونکہ تنور کی بھی ذات کا تقاضا نہیں ہے گرم، کیونکہ اس کو سر پہ رکھ کے لوگ لے جاتے ہیں، اگر اس کی ذات میں گرمی ہوتی تو سر پہ کبھی اٹھایا نہ جاتا تھا، وہ جل جاتا سر، تو کہا وہ آگ چاروں طرف اس کے لگائی گئی ہے. ٹھیک ہے، سمجھ آ گیا نا، لیکن کبھی یہ سوال نہیں ہونے کا کہ آگ گرم کیوں ہے، کیونکہ وہ پھیلے الہی ہے، پھیلے الہی سے سوال نہیں ہے، کبھی یہ نہیں پوچھے گا، اور پوچھتے ہی وہ جنون کے ساتھ کفر کو بھی جمع کرے گا، وہ پاگل بھی ہے اور کافر بھی ہے، نہیں سمجھا، لین بیٹھ گیا نا،
کہ پوچھے گا کوئی آگ گرم کیوں ہے؟ نہیں پوچھنے کا. کیا وجہ اس کی؟ کیوں وہ فعل الہی ہے؟ نہیں آیا آپ کے خیال میں تو پتہ چل گیا کہ خدا کے فعل سے سوال نہیں ہوتا. جب تک آپ کے فعل ہوں گے یا مخلوق کے فعل ہوتے چلے جائیں گے، بیچ میں واسطے آتے چلے جائیں گے، سوال ہوتا چلا جائے. رین گاڑی ہے نا، یعنی تیز ہوا چلے اور اوپر کی چھت پر سے ہوا سے گر پڑے آدمی، سب یہ کہیں گے خدا کی مرضی، کچھ بھی جھگڑا نہیں ہونے کا. جو دوسرا آدمی آن کے دھکا دے دے، نہیں آپ کے خیال میں وہ موت کے پیدا کرنے میں شریک ہوا، فوراً پکڑ کے اس کو احتساس ہوگا، پھانسی ہوگی، پوچھا جائے گا تو نے کیوں دھکا دیا، اب مارا تو خدا ہی نے، نہیں سمجھا. لیکن ظاہر سب شریک ہوا شرکت ہوتے ہی اس کو سزا کا مستحق. آگے نا آپ کے خیال میں، آپ سمجھ گئے، بڑی بڑھیا بات، اچھی بات ہے، خدا تعالیٰ آپ کو توفیق دے. ذہن بیٹھ گیا نا آپ کے، تو آپ دیکھ جائیے تمام فہرستوں کو خدا کی اٹھا کر، جتنے بھی اس کے افعال ہیں ان سب سے کو دیکھ جائیے، تو ذاتی فعل جتنے ہیں اس کے، ان میں کہیں بھی سوال نہیں ہو رہا. کوئی نہیں کہہ سکتا برف ٹھنڈی کیوں ہے، کوئی نہیں کہہ سکتا سورج روشن کیوں ہے، کوئی نہیں کہہ سکتا زمین مرکز میں کیوں ہے. ذہن میں بیٹھ گیا نا، آگے نا آپ کے خیال، آپ کی سمجھ میں یہ بات آتی ہے کہ آپ ایک مکان کو سجائیں اور خوب اس کو آراستہ پراستہ کر لیں اور وہاں اوپر لوہے کے دو بچھو بنا کے کانچے بیچ میں شیشے کے لگا دیں، ایک نہایت آراستہ پراستہ مکان میں آنکڑے لگا دیں بیچ میں، جہاں پر توڑے لگے ہوئے ہیں اور شیشے لگے ہیں تو سیریں لگی ہوئی ہیں، تو پوچھا جائے گا یہ بے قاعدہ چیز یہاں کیوں لگی ہوئی ہے؟ یہ نہیں ہے، یہ غیر مزین کرنے والی جو زینت کو خراب کر رہی ہے، ایسی شے کیوں لگائی؟ پوچھے گا ہر شخص، یہ نہیں پوچھ رکھا، لیکن کوئی بھی نہیں پوچھتا کہ ورق جو ہے گلاب کا کتنا حسین، کتنا کمزور، اچھا نازک، اور اس کے اندر دو بچھو لگے ہوئے ہیں کاٹے کے، پکڑو تو ہاتھ میں چھپ جائے، نہیں آیا. کوئی بھی نہیں پوچھتا کہ ایسی نازک چیز کے ساتھ اتنا سخت کاٹا موزی لگا رکھا ہے بچھو، کوئی کہتا نہیں. تو خدا کی بھیل سوار دی، آپ سمجھ گئے نا، تو شیطان نہیں سمجھا اس بات کو کہ خدا کے بھیل میں سوال نہیں ہوتا. آپ کبھی یہ نہ کہا کرو کہ خدا نے یہ کیوں کیا، خدا تو کہتے ہی اسے ہیں کہ جو میں کیوں کرے، نہیں سمجھا آپ، لین بیٹھ گیا نا، آپ سمجھ گئے نا، یہی جواب ہے جبر کی طرف سے ہے، کوئی نہیں پوچھ سکتا کہ کیوں کیا، جو چاہے سو کہے اور جو چاہے کرے، تو لانے خدا نام ہی اسی کا ہے کہ جو چاہے کہہ دے اور جو چاہے کر دے بس. اور جب تک کیوں کا سوال رہے گا وہ فعل مخلوق کا ہوگا، وہ ذاتی فعل نہیں ہونے کا. آپ سمجھ گئے نا، آپ دن بھر دفتر میں جاتے ہیں، ملازمت کرتے ہیں، کیوں کرتے ہیں؟ میں دکان پر بیٹھتا ہوں کیوں کرتا ہوں؟ کیوں دکان پر وقت ضائع کرتا ہوں؟ آپ دفتر میں کیوں ضائع کرتے ہیں؟ جواب دو اس کا، بولو کیا کہتے ہو، کاہے کے لیے کرتے ہو؟ روپیہ کماتے ہو، تنخواہ ملے گی، ہم کو فائدہ ہوگا کاروبار میں، دن بیٹھ گیا نا، روپئے سے کیا فائدہ، روپیہ کیوں حاصل کریں؟ بولو، نہیں کھانے پینے کے لیے، کھائے پیے کیوں؟ آپ سمجھ گئے نا، کپڑا مکان وغیرہ، کھائے پیے کیوں؟ راحت حاصل کیوں کریں؟ ماں سوال نہیں ہونے کا کہ آسائش کیوں حاصل کریں، آرام کیوں حاصل کریں؟ وہ ذاتی فعل ہے، خدا کا فعل ہے، اس لیے وہ نہیں پوچھا جائے گا. رن بیٹھ گیا نا، تو آخر میں جانے کے بعد جو مبدا آ جائے گا وہ بے کیوں ہوگا، باقی سب کیوں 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 چلے جائیں گے نا. تو عقل کی معیار جو ہے، انتہا جو ہے، وہ یہاں تک ہے، یہاں سے آگے عقل کام نہیں کرنی، کیونکہ عقل کا تعلق تو کیوں سے ہے نا. تو جب تک کیوں کا سوال ہوگا، مخلوقی علم چلے گا، وہاں کیوں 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 چلتا جائے گا، جو خالق کہنا آئے گا وہاں بے کیوں ہو جائے گا، کچھ جو چاہے کہے ہو جو چاہے. یہ حقیقت خدا کی تعریف ہے، اور یہی آپ کو سمجھنا چاہیے. ذہن بیٹھ گیا نا، تو وکانہ من الکافرین کے معنی مفسرین نے یہ کہے کہ وہ پہلے سے منافق تھا، وہ پہلے سے کافر تھا، اس واسطے اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا. باقی دوسرا گروہ یہ کہتا ہے کہ نہیں، کانا بوانا سارا ہے، یعنی وہ کافر نہیں تھا، پہلے مومن تھا پھر وہ کافر ہو گیا اس فعل کی وجہ سے. تو اس کانا کے معنی سارے کے ہوئے، یعنی کانا کے معنی تھا کافروں میں سے یہ نہیں، بلکہ ہو گیا کافروں میں سے، یعنی وہ ان لوگوں میں سے ہو گیا کافروں کے فیل کے موافق فیل کیا اور مطابق فیل کرنے سے، گویا وہ انہی میں سے ہو گیا، یہ معنی. تو
کہ وہ منافقوں میں سے ہو گیا، کافروں میں سے ہو گیا، تھا نہیں بلکہ ہو گیا کافروں میں سے. یہ ایک جماعت یہ کہتی ہے اور یہ زیادہ صحیح معلوم ہے. ٹھیک ہے، آگے نا آپ کے خیال میں کان من الکافرین کے یہ معنی کہ وہ ہو گیا کافروں میں سے اس فعل کے کرنے سے. اب یہاں ایک بحث یہ ہے کہ اس نے نافرمانی کی ہے، یہ بڑی باریک بحث ہے، اچھی بحث ہے، اتنی باریک نہیں جو جیسے پہلے گزر چکی کہ اس نے گناہ کیا تھا، گناہ کے کرنے سے کافر نہیں ہوتا. اور خارجی یہ کہتا ہے کہ گناہ کبیرہ گناہ کے کرنے سے کافر ہو جاتا ہے. مسلمانوں کا جو ایک فرقہ خارجی ہے اس کے نزدیک معصیت کفر ہے، اور اسی آیت سے وہ دلیل لایا ہے کہ اس نے انکار کیا، اس نے ستر کے حکم کیا اور معصیت کی، اور معصیت کرنے کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ نے اس کو کافر کہا، تو معصیت کرنے والا کافر ہو گیا، اور باقی جتنے گروہ ہیں ان کے نزدیک کافر نہیں ہے، نہ معتزلہ کے نزدیک، نہ اہل سنت والجماعت کے نزدیک، کسی کے نزدیک بھی. معصیت کا کرنے والا، گناہ کا کرنے والا فاسق ہے، کافر نہیں ہے. خارجیوں کے نزدیک گناہ کا کرنے والا کافر ہے، اور ان کی دلیل یہ آیت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس معصیت پر اس کو کافر کہا. اگر آپ کے خیال خیر وقت نہیں ہے زیادہ، میں مختصر سے اس کا جواب دے دیتا ہوں کہ در حقیقت وہ معصیت کی بنا پر کافر نہیں کہا ہے، اس نے چونکہ حسن مادے سے استدلال کیا اپنی خیریت پر، اور خدا کو غیر عامر قرار دیا اور خدا کی صفت عامریت کا انکار کیا. جب اس نے کہا اذا امرت میں نے تجھے حکم دے دیا، تو پھر کون مانے تھا؟ میرے حکم کے بعد تو کوئی مانے نہیں ہونا چاہیے. آگے آپ کے خیال میں یہ بڑی عجیب بات ہے، اس لیے کہ جس شے کو بھی حکم دیا وہ شے امتثال امر میں مشغول ہے. یہ بڑی بڑھیا بات ہے، آپ غور کرو، جس شے کو حکم دیا اللہ تعالیٰ نے وہ امر کو قبول کرنے میں خود مشغول ہے، وہ اپنی ذات سے امر کو دفع نہیں کر سکتی، اپنے لیے معنی نہیں ہو سکتی، وہ دوسرے کو امر روکنے میں کیوں کر ہو سکتی ہے کامیاب؟ اس لیے کوئی شے معنی نہیں ہے امر الہی کی. خیال میں آ گیا نا، تو اس نے خدا کی آمریت کا یعنی صفت الہی کا انکار کیا، اس بنیاد پر اس کو کافر کہا گیا، سجدے کے نہ کرنے سے کافر نہیں کہا گیا. سمجھ آ گیا نا، اس نے یہ کہا کہ تو عامر بننے کے قابل نہیں ہے، عامر جب ہوتا کہ جب تو حسن مادے کے ماتحت امر کرتا کہ میں اچھا تھا، میں آگ سے پیدا ہوا، میں بہتر تھا، بہتر کو سجدہ کرانا چاہیے تھا، بدتر سے تو نے بدتر کو سجدہ کرا دیا بہتر سے، یہ تو نے لا قانونی فعل کیا، اس لیے اس کی عامریت کو تسلیم نہیں کیا، اس کی حاکمیت کو تسلیم نہیں کیا، اس لیے اس نے خدا کی صفت کا انکار کیا، اس بنیاد پر وہ کافر ہوا. یہ اس کا جواب آپ کی سامنے آ گیا نا، اور یہ بہترین جواب ہے جو میں نے آپ کے سامنے بتا دیا. اب خدا تعالیٰ آپ کو مجھ کو دونوں کو توفیق عنایت کرے. اب تم سب مل کے اپنے رب کی بڑائی بیان کرو زیادہ سے زیادہ جتنی تم سے بڑائی بیان ہو سکے. اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرۃ واصیلا. اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. لا الہ الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین. استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صل علی نبینا و مرشدنا و مولانا محمد و آلہ و اصحابہ.